عوامی مسائل کے حل کی تو ملتان کے مکینوں کو پینے کا صاف پانی فراہم کرنے کے لیے ڈپٹی کمشنر کا بڑا فیصلہ شہر کے نواسی بند فلٹریشن پلانٹ 7 دنوں میں فعال کرنے کی ہدایات جاری کر دی 15 فعال فلٹریشن پلانٹس دن میں 8 گھنٹے کھلے رہیں گے ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض ملک نے ہدایت کی ہے کہ واٹر فلٹریشن پلانٹ 2 گھنٹے صبح 3 گھنٹے دوپہر اور 3 گھنٹے شام میں کھلے رہیں گے شہر میں لگائے گئے نواسی واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی کارپوریشن فعال کرے میونسپل کارپوریشن ملتان کی حدود میں 22 سے زائد واٹر فلٹریشن پلانٹ بند پڑے ہیں کارپوریشن کی حدود میں 67 واٹر فلٹریشن پلانٹ کمیونٹی کے تعاون سے چلائے جا رہے ہیں ڈپٹی کمشنر نے 1 ہفتے کے اندر تمام واٹر فلٹریشن پلانٹس فعال کرنے کی ہدایت کی ہے